آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ جو سروس اینڈ سپورٹس کی جانب سے ہائر سیکنڈری اسکول منڈی میں 3 روزہ سپورٹس ایونٹ جمعہ کو افتتاح پذیر ہوا، جس میں پہلے روز انچارج جیڈیو منڈی اور پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول بوائز منڈی رشپال سنگھ نے افتتاح کیا تھا، جبکہ آخری روز پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول گرلس جگدیو سنگھ نے اسپورٹس ایونٹ کا افتتاح کیا۔ 3 روزہ اس ایونٹ کے اگلے پڑاؤ میں جون منڈی اور ساترا کے انڈر 17 اور انڈر 14 سے متعدد ٹیمز نے جیت حاصل کی، جس کے بعد اب وہ ضلع سطح پر اپنا کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ اس دوران انچارج جے ڈی پی او ساترا سرلا بخشی اور جے ڈی پی او منڈی ویرتا دیوی بھی اسپورٹس ایونٹ میں موجود رہی، جنہوں نے ایونٹ کے آخر پر لازوال کے نمائندہ سے بات بھی کی، جبکہ ریورے کھیل ٹیچرس فارم کے ضلع سیکرٹری نے بھی اس موقع پر ضلع ابلاغ سے بات کرتے ہوئے ضلع ترقیاتی کمشنر پونچھ سے منڈی تحصیل کے لیے کھیل کا میدان فراہم کرنے کی اپیل کی۔ بیورو رپورٹ، منڈی سے وسیم حیدری۔ جی، یہ جو 3 دن کا اسپورٹس ایونٹ یہاں پہ آرگنائز کیا گیا تھا، اس کے حوالے سے آپ بتائیے گا۔ جی، یہ ہمارا ڈپارٹمنٹ سپورٹس ڈپارٹمنٹ پونچھ جو ہے وہ آرگنائز کروا رہے ہیں۔ یہ ہمارے 2000 کا یہ اینول سیشن جو ہے ابھی اسٹارٹ ہوا ہے، اس میں پہلے میں جو ہے انٹر اسکول ٹورنامنٹ جو ہے وہ منڈی وائز ہائر سیکنڈری اسکول میں شروع کروایا ہم نے۔ اس میں ساترا اور منڈی زون جو ہے دونوں مل کے یہاں یہ ٹورنامنٹ جو آرگنائز کروایا، اس میں بوائز اور گرلز انڈر 14 اور انڈر 17 ڈیز گروپ کے ٹورنامنٹ ہیں، ایونٹ ہے ہماری کبڈی کھوکھو والی بات۔ جی، یہ جو آج یہاں پہ اختتام پذیر ہوا ہے یہ ایونٹ، اس کے بعد اس کا کیا پروسیس رہے گا؟ آج جو ہمارا کھوکھو کا لاسٹ ایونٹ تھا، اب یہ جو انٹر اسکول ٹورنامنٹ ہوئے ہیں یہاں سے جو ہماری وننگ ٹیمیں رہیں گی وہ ہماری انٹر زون کھیلنے کے لیے پہنچ جائیں گی۔ وہ ایسے اگلے ہفتے میں ہمارا انٹر زون ٹورنامنٹ جو پہنچ میں ہوگا، انٹر زون سے جو ہماری ٹیمیں جیتیں گی وہ انٹر ڈسٹرکٹ کھیلنے جائیں گی جموں، انٹر ڈسٹرکٹ سے وہ اسٹیٹ لیول پہ کھیلتے ہیں بچے، اور وہاں سے جو بیسٹ پلیئر نکلتے ہیں وہ ہمارے نیشنل لیول کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ 3 روزہ جو ہے یو سرسر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ٹورنامنٹ کروایا گیا، جس میں والی بال، کبڈی اور کھوکا جو آج اختتام پذیر ہوا۔ میں اپنے ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک اچھا قدم اٹھایا جو یہاں پہ ٹورنامنٹ کروایا، اور ہمارے جو رہبرے کھیل ٹیچرس ہیں جو لاسٹ مارچ میں جو انہوں نے جوائنگ ڈالی تھی وہ بھی اس ٹورنامنٹ میں بھر چڑھ کے حصہ لے رہے تھے، انہوں نے آف شیٹنگ کی اور جو ان کو کچھ ڈاؤٹ تھے وہ بھی کلیئر ہوئے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ہمارے رہبرے کھیل ٹیچر فورم کے جو پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ پرویز ملک افریدی، وہ بھی ہمیں گائیڈ لائن کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں کس طریقے کے ساتھ اس ڈپارٹمنٹ میں اپنا حصہ لینا ہو اور کس طرح اس ڈپارٹمنٹ کو آگے تک لے کے جانا ہے۔ میں اپنے زیڈ پی او منڈی اور زیڈ پی او ساترا دونوں میڈموں سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں بھی موقع دیا، ہمارے بھی ڈیوٹی لگائی اس ٹورنامنٹ میں، ہم بھی اپنی طرف سے جو ہمارے پاس جو چیزیں تھیں ہمیں اپنے شو کی آف شیٹنگ کی۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کے ٹورنامنٹ بار بار ہونے چاہیے تاکہ ہم بھی کھل کے اپنے جو اپنے اندر ٹیلنٹ ہے وہ شو کر سکے۔ اور ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے ڈی سی صاحب پونچھ جناب راہل یادو جی سے کہ وہ منڈی کے اندر ایک گراؤنڈ جو ہے وہ جلدی سے جلدی جو ایک گراؤنڈ سینکشن ہوا اس کا آرڈر کریں، تاکہ منڈی کے جو نوجوان یوتھ ہے اس کو گراؤنڈ مل سکے تاکہ وہ بھی اسپورٹس میں اپنا نام بنا سکے۔ یہ ایک گزارش رہے گی جناب ڈی صاحب سے بھی اور گورن صاحب سے بھی، تاکہ منڈی کے اندر ایک گراؤنڈ جو ہے جلد سے جلد جو ہے وہ لایا جائے تاکہ بچوں کو ایک بات مل سکے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔